बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, आपका मेज़बान शकील हैदर आपकी खिदमत में हाजिर है और आप देख रहे हैं आपका पसंदीदा चैनल पाकिस्तान जिंदाबाद HD। पिछले 48 घंटे पाकिस्तान के लिए बड़े ही करबनाक, बड़े ही भयानक, बड़े ही अफसोसनाक और बड़े ही दिल खराश रहे, क्योंकि पिछले 48 घंटे पूरी दुनिया की नज़रें पाकिस्तान के ऊपर रही कि पाकिस्तान के अंदर इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश की जा रही है। लंबी लंबी पुलिस की गाड़ियाँ पहुँच रही हैं, प्रिजन वैन्स को यहाँ पर लाया जा रहा है और ये कोशिश की जा रही है कि किसी न किसी तरह इमरान खान को गिरफ्तार किया जाए। और पूरी दुनिया इमरान खान का मजाक उड़ाती रही, पाकिस्तान का मजाक उड़ाती रही कि देखो जो लीडर पूरी कौम के साथ खड़ा है उसके साथ कितना बदतरीन सलूक किया जा रहा है। और वो हुकूमत जो ये कहती है कि हम इमरान खान की हुकूमत इसलिए खत्म करके मैदान में आए थे कि पाकिस्तान को बचाएंगे, वो इस एक शख्स से कितनी ज्यादा खौफजदा है। यानी कि एक जानिब इमरान खान और पाकिस्तानी कौम के बारे में ये कहा जाता रहा कि ये किस तरह इन करप्ट लोगों से अपनी जान छुड़वाने में कामयाब हो सकेंगे, और दूसरी तरफ इस टोले के बारे में ये कहा जाता रहा कि पता नहीं अब ये पाकिस्तान को किस एंगल की तरफ लेकर जा रहे हैं, किस सिमत के अंदर लेकर जा रहे हैं। और पूरे लाहौर के कई ऐसे इलाके थे कि जो बंद कर दिए गए थे, जमान पार्क के इर्द गिर्द बड़ा सख्त पहरा लगा दिया गया था। वहां पर जो खुफिया लोग थे, जो खुफिया आलात थे, वो वहां पर पहुंचे थे। वहां पर प्रिजन वैनों का वहां पर ढेर लग गया था और हर जानिब एक तमाशा खड़ा किया गया था। और इस तमाशे का जो बेसिकली मकसद था वो ये था कि जो IMF की शराइत मानी गई है, जो मिनी बजट पेश किया गया है, जो महंगाई का एक और तूफान पाकिस्तान के अंदर लाया गया है, उससे थोड़ी तवज्जो हटाई जा सके। और उसके साथ जो एक और पाकिस्तान के साथ बदतरीन मजाक किया गया, पाकिस्तान की एक और जो बदनसीबी सामने आई है जिसको हमारी इंपोर्टेड हुकूमत बड़े अच्छे तरीके से छुपाने में कामयाब हुई है। और हमारा जो करप्ट मीडिया है, जो 2 नंबर मीडिया है, हमारा जो भिखारी मीडिया है, उसने चंद टकों की हड्डी लेकर किस तरह से इस इतनी बड़ी खबर को छुपाया है कि जो पाकिस्तान के मुस्तकबिल के हवाले से बड़ी ज्यादा अहमियत की हामिल थी, जिसके ऊपर पूरे पाकिस्तान का मुस्तकबिल खड़ा हुआ था। लेकिन जो ओरिया मकबूल जान है, उन्होंने एक ट्वीट करके ये सारी कहानी पाकिस्तानी कौम के सामने रखी है और कहा है कि अगर पाकिस्तानी कौम के अंदर थोड़ी सी भी अकल हुई, थोड़ी सी भी गैरत हुई, अगर पाकिस्तानी कौम के अंदर थोड़ी सी भी अपने मुल्क की मोहब्बत हुई, तो वो इस बात को इग्नोर नहीं करेंगे। महंगाई का जो तूफान आया हुआ है सो आया हुआ है, लेकिन ये जो बका के लिए अब हमारा एक सवाल खड़ा हो गया है, जो अब पिछले 48 घंटों के अंदर पाकिस्तान के लिए एक बड़ा भयानक फैसला किया गया है, इसके ऊपर अगर पाकिस्तान की कौम खड़ी नहीं होगी तो फिर पाकिस्तानी कौम का अल्लाह ही हाफिज होगा। उन्होंने जो ट्वीट किया है वो ट्वीट भी मैं आपको सुनाता हूं और उसके बाद जो भयानक कहानी है वो भी आपको समझाने की कोशिश करता हूं, मगर उससे पहले हम सब ने मिलकर अल्लाह तबारक व तआला के हुजूर गिड़गिड़ा कर दुआ करनी है, क्योंकि मोमिन का सबसे बड़ा हथियार दुआ होती है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत इमरान खान की हिफाजत फरमाए, पाकिस्तान की हिफाजत फरमाए। पाकिस्तान के ऊपर ये जो चोर और डाकू और करप्ट टोला मुसल्लत है, इससे पाकिस्तान की हमेशा हमेशा के लिए जान छुड़वाए और इमरान खान को आने वाले वक्त में पाकिस्तान का वजीर आजम बनाए। अगर आप भी इस दुआ में शामिल होना चाहें तो कमेंट सेक्शन के अंदर आमीन जरूर लिख दीजिएगा। अब मैं आपको अरशद जो ओरिया मकबूल जान है उनका एक ट्वीट सुनाता हूं और उसके बाद की जो कहानी है वो आपको बताता हूं। उन्होंने एक ट्वीट किया और उसके अंदर उन्होंने लिखा कि इमरान खान की जमानत का मीडिया ट्रायल जानबूझकर बनाया गया और इस दौरान खामोशी से तारीखी महंगाई कर दी गई। इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी कमीशन का सरबराह और तखफीफे असला का माहिर पाकिस्तान का दौरा करके चला गया। एक महंगाई बम पाकिस्तानी कौम के ऊपर गिराया गया और दूसरा पाकिस्तान से छीनने की कोशिश की गई। अब ये बात बड़ी जबरदस्त और बड़ी ऐसी बात है कि जिसके ऊपर पाकिस्तानी कौम को शऊर का सबूत देना होगा, क्योंकि पाकिस्तान के साथ एक बहुत बड़ी गेम की गई है। पाकिस्तान के साथ ये एक ऐसा ड्रामा रचाया गया है कि जिसके बाद पाकिस्तान की जो बका है अब वो भी खतरे में पड़ गई है और पाकिस्तान के लिए अब हालात बड़े ज्यादा खराब होने जा रहे हैं। 2-3 बातें हैं जो आपने समझनी है और उसके बाद आपको अंदाजा हो जाएगा कि मैं कहना क्या चाह रहा हूं और पाकिस्तान के साथ गेम क्या हुई है। इमरान खान ने काफी अर्सा पहले ये कहा था कि IMF, जब पाकिस्तान के अंदर इमरान खान की हुकूमत खत्म हुई और इंपोर्टेड टोला पाकिस्तान के ऊपर मुसल्लत हुआ और इस इंपोर्टेड टोले से पाकिस्तान संभाला नहीं जा रहा, मुईशत नहीं संभाली जा रही थी, तो IMF के आगे ये घुटने जाकर टेकने पड़ गए, उनके बूट पॉलिश करने पड़ गए, उनकी मिन्नतें करने पड़ गए, उनके तरले करने पड़ गए, क्योंकि यही हमारा वजीर आजम पहले उससे IMF के पास जाने से पहले ये सऊदी अरब गया, UAE गया, रूस गया, तुर्की गया, बांग्लादेश जैसे ममालिक में भी जाने का ये सोचता रहा, मगर उन्होंने इसको आने नहीं दिया। चीन गया और कई मलेशिया जाने की कोशिश करता रहा, वहां पर भी उन्होंने इसको घास नहीं डाली, तो वहां जाकर भीख मांगता रहा कि हमारे हालात बड़े खराब हो गए हैं, हम दर दर की ठोकरें खाने पर मजबूर हो गए हैं, हमारे पास पैसा नहीं है कि हम अपना जो LCs हैं उनको ओपन कर सकें, तो आप हमारी मदद करें। और किसी ने भी एक टके की मदद नहीं की और फिर ये IMF के जाकर घुटनों में पड़ गए, IMF के आगे जाकर लेट गए और IMF ने फिर जो शराइत रखी और जिस तरह उन्होंने पाकिस्तान की जो मिलिट्री पावर है उसको कम करने की बात की है, जो पाकिस्तान के असासे हैं उनको कम करने की बात की, तो इमरान खान ने उसी वक्त ही बता दिया था कि ये जो IMF है ये अब एटमी असासों के ऊपर नजर रखे हुए है, ये अब पाकिस्तानी फौज का जो पाकिस्तानी फौज है उसको कम करने की ये बात करेंगे, ये पाकिस्तानी फौज की जो इनके ऊपर जो
اخراجات ہوتے ہیں, جو بجٹ ہوتا ہے پاکستان افواج کا, اس کو کم کرنے کی کوشش کریں گے, اس کے اوپر بات کریں گے. اور جو حمید گل تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ انہیں جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے, وہ تو بڑی بار یہ کہہ چکے تھے کہ امریکہ کی ساری کوششیں, امریکہ کی ساری نظریں صرف اور صرف پاکستان کے ایٹمی اثاثوں کے اوپر ہے کہ کسی نہ کسی طرح ان کے اوپر قبضہ کر لیا جائے, کسی نہ کسی طرح پاکستان سے اس کے ایٹمی اثاثے لے لیے جائیں, کسی نہ کسی طرح ان کو ایسا کر دیا جائے کہ یہ استعمال ہی نہ ہو سکے, تاکہ پاکستان کی یہ جو طاقت ہے اس طاقت کا خاتمہ کیا جا سکے. اس سے پہلے جو ڈاکٹر اسرار احمد تھے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کو کروٹ کروٹ جنت نصیب کرے, وہ تو بڑا کھل کر یہ کہا کرتے تھے کہ یہ جو ایٹمی اثاثے ہیں یہ پاکستان کے دانت ہیں, اور امریکہ چاہتا ہے کہ یہ دانت توڑ دیے جائیں, یا یہ دانت, اس دانتوں سے پاکستان کو محروم کر دیا جائے. اور بھی بڑی اہم شخصیات اس بارے میں بات کرتے رہے, بات کرتے کرتے وہ اس دنیا سے چلے گئے, مگر ان کی وہ باتیں جو انہوں نے اس زمانے میں کی تھی وہ باتیں آج سچ ثابت ہوتی جا رہی ہیں. اور اوریا مقبول جان نے جو اب نیا پنڈورا باکس کھولا پاکستانی قوم کے سامنے, یا جو نئی بات کی ہے, اس کے اوپر اب ہم سب کو سوچنا ہوگا. اب سین یہ ہے کہ لطیف کھوسا نے بھی ایک بار یہ کہا تھا کہ جی پاکستان کے جو ایٹمی اثاثے ہیں یہ موجودہ حکومت, حالانکہ انہی کا حصہ تھے, وہ یہ بیچنے جا رہی ہیں, اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا کہ اگر میں یہ بات کروں گا تو پھر مجھے میری پارٹی بلا کر مجھے انسلٹ کرے گی. اور ہم نے پھر دیکھا ہے کہ لطیف کھوسا اس بیان کے بعد کسی انٹرویو کے اندر نہیں آئے, کسی چینل کے اوپر نہیں ہے, ان کو کہیں آگے فرنٹ پر نہیں آنے دیا گیا, ان کو پریشرائز کر دیا گیا, ان کو دبا دیا گیا, ان کے اوپر دباؤ ڈال کر ان کو خاموش کروا دیا گیا. اور جو دلچسپ بات ہے, جو کہانی ہے, وہ یہ ہے کہ ڈائریکٹر جنرل آف انٹرنیشنل ایٹامک انرجی کے جو رافیل مریانو ہیں, انہوں نے پاکستان کا دورہ کیا ہے. وہ پاکستان آئے ہیں. اب بات تو یہ کی گئی کہ پاکستان آئیں گے, ایک سیمینار سے خطاب کریں گے, ہر سال یہ آتے ہوتے ہیں, مگر ان حالات کے اندر جو ان کا آنا تھا وہ بڑا میننگ فل تھا. اور اوریا مقبول جان نے اسی طرف ہی اشارہ کیا کہ ایک مہنگائی کا بم پاکستانی قوم کے اوپر گرایا گیا, اور دوسرا چھیننے کی کوشش کی گئی. اس نے بیسیکلی یہ چیک کرنا تھا پاکستان آ کے, پاکستان کے پاس کتنا فوجی اسلحہ ہے, پاکستان کی جو ایٹمی اثاثے ہیں وہ کتنے زیادہ محفوظ ہیں, پاکستان کا جو پروگرام ہے وہ کتنا سیکیور ہے, پاکستان کے اندر جو لوگ موجود ہیں اس حوالے سے, اس کو سیکیور کرنے کے حوالے سے ان کی کیپیبلٹی کیا ہے, پاکستان کے اندر جو معاشی حالات ہیں وہ خراب ہیں, پاکستان کے جو سیاسی حالات ہیں وہ خراب ہیں, تو کیا ان کے نتیجے کے اندر پاکستان کا جو ایٹمی پروگرام ہے اس کو تو خطرہ نہیں ہے. وہ یہ ساری باتیں جہاں پر آیا چیک کر کے گیا, اور جو آفیشیل ایک سٹیٹمنٹ ہوتی ہے وہ جا کر دے دی کہ جی پاکستان کے اندر حالات بڑے ٹھیک ہیں, پاکستان کے جو ایٹمی اثاثے ہیں وہ محفوظ ہیں, ان کو کوئی خطرہ نہیں ہے. لیکن جو اندرون خانہ گیم ہو رہی ہے وہ کوئی نہیں بتا رہا, اور ہمارے میڈیا کے اس کے اوپر ایسی چپ لگی ہوئی ہے, ایسی بولتی بند ہے کہ ان کی ایک چھوٹی سی آواز تک نہیں نکل رہی ہے. اور جو اوریا مقبول جان ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے, انہوں نے بڑا کھل کر یہ بتا دیا کہ جی وہ آیا ہے, وہ چیک کر کے گیا ہے, اور وہ یہ ڈیل فائنل اب کر رہا ہے کہ پاکستان اگر اس بات پہ راضی ہو جاتا ہے کہ ایٹمی اثاثے ہم امریکہ کی تحویل میں دے دیں, یا ان کو ہم ناکارہ کر دیں, یا ان کو ہم ایسا کر دیں کہ وہ استعمال نہ ہو سکیں, تو پھر امریکہ اور IMF پاکستان کے اوپر ڈالروں کی بوچھاڑ کر دے گا, بارش کر دے گا, اور اس کے نتیجے کے اندر پاکستان کی جو معیشت ہے تھوڑے عرصے تک تو وہ سٹرونگ ہوگی, تھوڑے عرصے تک تو وہ مضبوط ہوگی, مگر اس کے بعد چونکہ IMF کا سود ہوتا ہے وہ پاکستان کو نہیں ہلنے دے گا. تو پھر جب یہ پروگرام پاکستان کا چلا جائے گا ہاتھ سے, تو تھوڑے عرصے بعد پھر پاکستان کی معاشی حالت اسی طرح کی کر دی جائے گی, پاکستان کے حالات اس طرح خراب کر دی جائیں گے, پھر پاکستان کے پاس دینے کو یا گروی رکھنے کو کچھ بھی نہیں ہوگا, پھر پاکستان کے اوپر جو گھٹنا رکھا جائے گا, جو گوڈا رکھا جائے گا, اس سے پاکستان کبھی نہیں بچ سکے گا. جو امجد شعیب ہے وہ کئی مرتبہ یہ کہہ چکے ہیں, جنرل امجد شعیب ریٹائرڈ جو ہیں, کہ IMF فوج کی طرف آ رہا ہے, اور یہ اس کی ایک اہم ترین کڑی ہے کہ IMF کی جو شرائط ہیں وہ فوج سے منسلک ہو گئے ہیں, فوج سے نتھی ہو گئی ہیں, فوج سے جڑ گئی ہیں. یعنی کہ IMF کی یہ کوشش ہے کہ کسی نہ کسی طرح امریکہ کے کہنے کے اوپر یہ سارا معاملہ کر لیا جائے, سیٹلمنٹ کر لیا جائے, پاکستان کے جو ایٹمی اثاثے ہیں ان کو کھڈے لائن لگا لیا جائے. اور اس کے لیے جو امریکہ کی جانب سے جو ایک رجیم چینج آپریشن کی بات کی جاتی ہے ہمیشہ سے, جو عمران خان کرتے ہیں, اس کو کامیاب کروایا گیا, پھر IMF کو آگے کیا گیا ہے. اب یہ PDM نامی یہ جو امپورٹڈ ٹولہ ہے یہ IMF کے آگے لیٹا ہوا ہے, اور یہ یہی بات کر رہے ہیں, یہ اسی چیز کی منتیں کر رہے ہیں, اسی چیز کے ترلے کر رہے ہیں کہ ہماری تو ساری سیاست کا ہی بیڑا غرق ہو گیا ہے, پاکستان کے جو معاشی حالات ہیں وہ اس قدر خراب ہو چکے ہیں ہماری وجہ سے, وہ اس قدر نیچے چلے گئے ہیں کہ جو ہمارے امیدوار ہیں, جو ہمارے پارٹی کے مرکزی رہنما ہیں, اب وہ دھمکیاں ہمیں لگاتے پھر رہے ہیں کہ جی ہم آپ کی پارٹی چھوڑ جائیں گے, ہم حکومت کا ساتھ چھوڑ جائیں گے, کیونکہ ہم قوم کے اندر, عوام کے اندر, لوگوں کے اندر, اپنے حلقے کے جو نوجوان ہیں ان کے اندر نہیں جا سکتے. جب ہم ان سے ووٹ مانگنے جائیں گے, کس منہ سے ہم ان سے ووٹ مانگیں گے, یا کس منہ سے ہم ان سے سپورٹ مانگیں گے؟ وہ تو کہ ہمیں تانے دے دے کے مار دیں گے کہ بھائی تم لوگوں نے پاکستان کے اوپر حکومت مسلط کر کے ہمارا بیڑا غرق کیا ہے, تم سے لاکھ گنا زیادہ تو اچھا عمران خان تھا,
اور یہی سب سے بڑی وجہ ہے کہ اب جو شہباز شریف ہے وہ IMF کی ہر شرط ماننے کے اوپر راضی ہو گیا کہ کسی نہ کسی طرح 2 ٹکے ہمیں مل جائیں، پاکستان کی معیشت کو ہم سنبھال لیں، اسٹیبل کر لیں۔ جو اسحاق ڈار ہے اس کے خلاف پوری بھرپور طریقے سے PDM اور نون لیگ کے اندر آوازیں اٹھنا شروع ہو گئی ہیں کہ جی اس کو آپ فوری طور پر برطرف کرو ورنہ ہم آپ کے ساتھ نہیں رہیں گے۔ اور اگر IMF سخت ترین شرائط منوانے میں پاکستان سے راضی ہو گئی ہے، جو بڑی حد تک راضی نظر بھی آ رہی ہے، تو اس کے بعد اب یقین جانے کہ پاکستانی فوج کا مورال ڈاؤن کرنے والا جو سب سے بڑا فیصلہ ہے وہ یہی ہوگا کہ جی ان کا جو سائز ہے وہ کم کیا جائے، فوجیوں کی تعداد کم کی جائے، ان کا بجٹ کم کیا جائے، پھر جو ایٹمی اثاثے ہیں ان کے اوپر بات کی جائے گی کہ جی ایٹمی اثاثے پاکستان کے امریکہ کی تحویل میں دے دی جائیں۔ اور یہ سارے معاملات اسی لیے کیے جا رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طرح پاکستان کو سری لنکا والی سچویشن میں پہنچا دیا جائے اور پھر ان کے ایٹمی اثاثوں کے اوپر بھی قبضہ کر لیا جائے۔ اب یہ جو اوریہ مقبول جان نے اتنا اہم انکشاف کیا ہے، اس کے اوپر کم از کم پاکستانی قوم کو خاموش نہیں رہنا چاہیے، بلکہ سوشل میڈیا کے اوپر اس کے بعد کھل کے بات کرنی چاہیے اس کے اوپر، تاکہ پاکستان کے اوپر جو مسلط ٹولہ ہے، کرپٹ ٹولہ مسلط ہے، ان کو پتہ چل سکے کہ پاکستانی قوم سو نہیں رہی، جاگ رہی ہے۔ اگر ہم ایٹمی اثاثوں کے حوالے سے کوئی سودا کریں گے، کوئی بات کریں گے، تو پھر یہ قوم ہمیں گلے سے پکڑ لے گی۔